شبيهه. میرے ساتھ چلو سکوبی ڈو اور میں تمہیں دکھاؤں گا کہ کیسے اپنی قسمت چمکا کر تم دنیا کے سب سے خاص کتے بن سکتے ہو. پر مجھے نہیں بننا چاہتے. پلیز میرے دوست مجھے بلاتے ہیں ڈک. روگے رک؟ نہیں میں رک نہیں ہوں, میں ہوں ڈک ڈی والا. رک ڈی والا ڈا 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 ڈک. واہ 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 رک.